رحمت پیلا ہوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پیلا ہوں سلام وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہیں گے اس کی نافذ حکومت پیلا ہم یہاں سے پکارے بابا وہ سنے مصطفیٰ کی غوث و خواجہ رضا حمید و مصطفیٰ غوث و خواجہ رضا حمید و مصطفیٰ پنجے گنجے پیلا اے پیلا او سلام ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی آلا حضرت پیلا او سلام یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ تکبر لالوں کا صدقہ ناز کے پالوں کا صدقہ کربلا والوں کا صدقہ کربلا صدقہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلاة وسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلا ہر سنیچر کو بعد نماز عشاء سنی دعوت اسلامی کا یہاں پر اجتماع ہوتا ہے. آپ حضرات میں نے ابھی آپ کو بتایا دین کو پرائیورٹی دو. کس کو؟ دین کو. اگر آپ